अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ख़बर आपको ये देनी है कि आलमी बरादरी की जानिब से भी पाकिस्तान पर प्रेशर बढ़ रहा है कि वो डेमोक्रेटिक नॉर्म्स को वायलेट ना करे। अमरीका के सेक्रेटरी एंटोनी ब्लिंकन को कांग्रेस मैंस ने ख़त लिखा था, उसके बाद अब जो ख़बर सामने आ रही है इसमें कनाडा के मेंबर पार्लियामेंट्स की जानिब से जस्टिन ट्रूडो जो कि वज़ीर आज़म हैं कनाडा के, उनको एक ख़त लिखा गया है। उस ख़त की कॉपी हमारे पास आ गई है। तकरीबन 16 से ज़ायद जो हैं मेंबर पार्लियामेंट्स उनके इस पर साइन हैं। उन्होंने जो ख़त लिखा है वो पाकिस्तान के लोगों को, पाकिस्तान में डेमोक्रेसी की जो वैल्यूज़ हैं और पाकिस्तान में राइट नाउ जो करंट सूरत हाल है इसके हवाले से जस्टिन ट्रूडो को क्या पैगामात दिए हैं वो आपको इस ख़त पढ़ के भी सुनाएंगे, आपको बताएंगे भी इस वीलॉग में। दूसरी जानिब आज सुबह ही इमरान रियाज खान साहब का केस जो है जस्टिस अमीर भट्टी जो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट हैं उनकी अदालत में लगा था। उस केस में क्या कुछ हुआ है उसकी अपडेट भी देंगे। आज एक सहाफ़ी को दोबारा से उठाया गया है और वो सहाफ़ी का नाम अनम शेख है। ये तहरीक इंसाफ की जो हमायत करने वाले लोग हैं उनको उठाया जा रहा है, चाहे वो सहाफ़ी हों, एक्टिविस्ट हों या जो भी हों। किस तरह से उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई है, किस कानून के तहत, वो भी आपको बताऊंगा। और साथ ये बताऊंगा कि जो रेडियो पाकिस्तान है, जब पेशावर में उस पर हमला हुआ तो उसका गेट चोरी करके ले गया और उस शख्स की पूरी कहानी है कि उसने गेट कैसे बेचा फिर रेडियो पाकिस्तान का और कितने पैसे कमाए सरकारी इमलाक को बेच के। तो ये तमाम चीज़ें हम वीलॉग में एक्सप्लेन करेंगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, आपको टाइमली अपडेट्स मिलती रहें। ताकि सबसे पहले मैं इमरान रियाज खान साहब के केस की तरफ आऊँगा। देखें, इमरान रियाज खान का केस जस्टिस जो चीफ जस्टिस हैं लाहौर हाई कोर्ट के, उनकी जानिब से बाकायदा कहा गया था कि आज आपने ज़रूर पेश करना है, लेकिन आज भी इमरान रियाज खान को पेश नहीं किया गया। अदालत के अंदर क्या बातचीत हुई वो एक नज़र हम जल्दी से उस पर डाल लेते हैं और उसके बाद फिर मैं अपना इस पर तज्जिया आपको दे देता हूँ। अदालत के अंदर ये बात हुई कि दरख्वास्त गुजार की जानिब से कहा कि एक सरकारी वकील ने ये कहा कि दरख्वास्त गुजार की जानिब से कहा गया कि एक मशकूक गाड़ी का जिक्र किया गया है जो इमरान रियाज खान को लेकर गई। अदालत में इस गाड़ी की मुकम्मल तफसीलात फराम कर दी हैं। सरकारी वकील साहब कहते हैं इस पर अदालत ने इस्तफसार किया कि क्या आप कहना क्या चाहते हैं ये बताएं। तो इस पर ये आईजी पंजाब ने कहा कि तासुर ये दिया गया है कि पंजाब पुलिस की है वो गाड़ी और इमरान रियाज खान के अगवा में पंजाब पुलिस मुलविस है, लेकिन पंजाब पुलिस नहीं मुलविस। आज आईजी पंजाब ने अपनी आप ये कह सकते हैं कि अपनी महारत से ये मुकदमा पंजाब पुलिस के सर से हटाने की कोशिश की और अदालत को सेटिस्फाई करने की कोशिश की, लेकिन अदालत सेटिस्फाई नहीं हुई। इसके बाद जो है आईजी पंजाब ने कहा इस गाड़ी की मुकम्मल तफसीलात सीडीआर वगैरह सब कुछ चेक की गई हैं। आप कैसे कह सकते हैं कि इस वकूए में कोई ताल्लुक नहीं है किसी भी पुलिस एहलकार का। चीफ जस्टिस ने जब ये पूछा, इस पर सरकारी वकील की जानिब से बताया गया जिस गाड़ी का बताया गया है वो गाड़ी दिन के वक्त जा रही है, जबकि इमरान रियाज खान को रात के वक्त रिहा किया गया। अब ये मामला ये है कि जो इमरान रियाज खान साहब के घर वाले उन्होंने गाड़ी की निशानदही की थी सीसीटीवी फुटेज को देख के कि ये गाड़ी जो है इसमें इमरान रियाज खान को लेके जाया गया है, जिस पर आईजी जो है अपनी और पुलिस अपनी वजाहतें दे रहे हैं कि ऐसा नहीं है, कि वो पंजाब पुलिस की गाड़ी नहीं है। जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा चले मान लेते हैं आपकी बात, अदालती अहकामात पर मीटिंग्स कर रहे हैं, क्या उसका नतीजा निकला है। जिस पर आईजी पंजाब ने कहा कि जी बिल्कुल मीटिंग्स कर रहा हूँ, कल भी मुलाकातें की हैं, जो भी जियो फेंसिंग में आ रहे हैं इनका रिकॉर्ड चेक कर रहे हैं और हम फिर आपको मुकम्मल तौर पर आगाह करेंगे। इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने, चीफ जस्टिस ऑफ लाहौर हाई कोर्ट ने कहा कि इस वीडियो में ऐसा नहीं लग रहा है कि इमरान रियाज को ज़बरदस्ती लेके जाया जा रहा है। इस जो आपने वीडियो चलवाई है और आईजी ने उनकी बात की, आईजी ने बेसिकली उनकी बात की तायीद की कि बिल्कुल ऐसा नहीं लग रहा ज़बरदस्ती लेके जाया जा रहा है। तो चीफ जस्टिस ने कहा देखें ज़रा एक दफ़ा रुक के दोबारा प्ले करें। फिर जब वो वीडियो दोबारा लगाई गई तो चीफ जस्टिस ने कहा कि वो वीडियो चलाएं जिसमें इमरान रियाज साहब को जेल के बाहर लेकर जाया जा रहा है और जेल हुक्काम ने जेल से बाहर सिक्योरिटी की जिम्मेदारी ली थी, उनको किसके हवाले किया था ये हमें चीज़ें बताएं। जिस पर आईजी की जानिब से कहा गया कि जेल हुक्काम जो हैं वो अंदर के जो चीज़ें होती हैं उसके ज़िम्मेदार होते हैं, बाहर निकल कर जो है वो ज़िम्मेदारी उनकी नहीं होती। हम बाहर हिफाजत नहीं कर सकते इसकी, अंदर ज़रूर कर सकते हैं। आईजी ने मामला जेल खाना जात पर डालने की कोशिश की और कहा कि देखें उन्होंने रिहा किया था, मैं तो वहाँ पे मौके पर मौजूद नहीं था। इस पर चीफ जस्टिस ने बड़े
امپورٹنٹ ریمارکس یہ انہوں نے کہا پولیس تو سوئی ہوئی ہے، عمران ریاض کو سیالکوٹ سے اغوا کرنے سے پہلے عمران ریاض کے گھر پہ پولیس نے چھاپا بھی مارا، 30 منٹ تک عمران ریاض کی مکمل تلاشی اور تسلی کی گئی ان کے گھر کی. تو چیف جسٹس نے حکم دیا کہ کیا لاہور میں پولیس صرف یہی کام کرنے کے لیے رہ گئی ہے. اس کے بعد عدالت نے کہا کہ تحریری طور پر آپ عمران ریاض کے گھر کا ریڈ کا جواب جمع کرائیں، اور پھر یہ کہا کہ بتائیں کہ گھر میں ریڈ کیوں کیا، کس وجہ سے کیا گیا، اور وہاں سے کیا برآمدگی ہوئی. پھر عدالت نے عمران ریاض کے معاملے پر لارجر بینچ بنانے کا اندیا بھی دیا کہ اگر آپ میری بات نہیں مان رہے، ساتھی ججز کو بٹھاؤں گا، بڑی بات کر لیتے ہیں. پھر وہ کیا کہتے ہیں، اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ اب تک کچھ نہیں ہوا، لگتا ہے آپ کی بات اس پر چیف جسٹس کا اب تک کچھ نہیں ہوا، لگتا ہے صرف آپ ابھی تک ہمیں باتیں سنا رہے ہیں، عملی طور پر کچھ نہیں کیا گیا. عدالت نے اب یہ بڑا امپورٹنٹ ہے ناظرین، جو عدالت کی جانب سے آرڈرز دیے گئے ہیں وہ آرڈرز کیا ہیں. عدالت نے عمران ریاض کو پیر تک بازیاب کرانے کا حکم دیا ہے، اور اس پر چیف جسٹس نے جو امپورٹنٹ ریمارکس دیے ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. یہ امپورٹنٹ اس وجہ سے کہہ رہا تھا، چیف جسٹس نے کہا پہلے آپ ہمیں وقت دے رہے تھے لیکن اب میں آپ کو وقت دے رہا ہوں. اگر عمران ریاض کو پیر تک پیش نہ کیا گیا تو آپ کے اور میرے وقت دینے میں فرق ہے. تو عدالت نے پیر کو بازیاب کرا کے پیش کرنے کا حکم دیا ہے. تو لیٹس سی کہ عمران ریاض خان کو پیر کو پیش کیا جاتا ہے یا نہیں، کیونکہ مسلسل عدالت آرڈر دے رہی ہے، لاہور ہائی کورٹ کے آرڈرز کو ہوا میں اڑایا جا رہا ہے. جو کینیڈا کا میں آپ کو بتا رہا تھا کہ ایم پیز ہیں، جو ممبر پارلیمنٹس ہیں، ان کی جانب سے جسٹن ٹروڈو کو ایک لیٹر لکھا گیا ناظرین، اور وہ لیٹر جو ہے ہمارے پاس آ گیا. تقریباً 16 ممبر پارلیمنٹس ہیں جنہوں نے اپنے وزیر اعظم کو لکھ کر یہ بتایا کہ ایز لانگ ایز دا فرینڈ آف پیپل آف پاکستان اینڈ ارلی ریکگنائزر آف اٹس انڈیپینڈنس وی ارج کینیڈا make clear its commitment to the values of justice, democracy and human rights both in Pakistan and around the globe. And they are very concerned about the situation right now in Pakistan, because they write, Pakistanis and Pakistan alone should be the master of their own destiny through free and fair election governed by a robust respect for the rule of law. یہ یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشنز پاکستانی عوام کا حق ہے. اور پھر انہوں نے کہا دا کانسٹیٹیوشن آف دا کانسٹیٹیوشن اینڈ دا ہیومن رائٹس وی ول کنٹینیو ٹو مانیٹر دا سچویشن ایز اٹ انفولڈس اینڈ اسٹینڈ انویورنگ ان ایڈوکیسی فار ڈیموکریسی ٹو پریویل ان پاکستان. ہم کلوزلی مانیٹر کر رہے ہیں پاکستان کی تمام تر جو چیزیں ہو رہی ہیں، اور ہم دیکھنا یہ چاہتے ہیں کہ یہ معاملہ کس طرف جاتا ہے. انہوں نے کہا کہ وی ول کنٹینیو ٹو مانیٹر دا سچویشن ایز اٹ انفولڈ، جس طرح سے سچویشن ہو رہی ہے، اور ہماری جو ایڈوکیسی ہے وہ ڈیموکریسی کے لیے ہے، پاکستان میں ڈیموکریسی پریویل کرے. پھر ساتھ وہ آخری جملہ لکھتے ہیں، ڈیموکریسی اینڈ جسٹس ول آلویز پریویل اینڈ وی لک فارورڈ ٹو یور ٹائملی اینڈ سبسٹینشیو رسپانس ٹو دس ارجنٹ ریکویسٹ. اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اینٹونی بلنکن جو سیکٹری یو ایس ہیں، ان کو جو ہے کانگریس مینس خط لکھ رہے ہیں. ممبر پارلیمنٹ 16 ممبر پارلیمنٹس جو ہیں کینیڈا کے جسٹن ٹروڈو کو خط لکھ رہے ہیں، اور ان تمام میں یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ جو ہے پاکستان کے اندر جو ہیومن رائٹس ہیں، جو ڈیموکریسیز کی ویلیو ہیں، جو کہ فنڈامنٹل رائٹس ہیں، ان کو انشور کرائیں. جو پاکستان میں رائٹ ناؤ کنڈیشن انفولڈ ہو رہی ہے وہ بڑی تشویشناک ہے، اور اس میں ہمیں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. تو یہ تمام جو ہے انٹرنیشنلی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک پریشر بلڈ ہونا شروع ہوا ہے. لیٹس سی اٹ ورک آؤٹ اور ناٹ. ہم یہ اس بارے میں حتمی طور پر کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن کچھ نہ کچھ تو اثر رکھے گا. ایک صحافی ہیں جی انم شیخ صاحبہ، یہ مختلف چینلز کے ساتھ وابستہ رہی ہیں، تحریک انصاف کے کچھ زیادہ سپورٹ کرتی تھیں، کچھ عرصے سے ان کا نظریہ تحریک انصاف کے ساتھ تھا. ان کو ایم پی او 3 جو آرڈر ہے مینٹیننس آف پبلک آرڈر، ان کے تحت گرفتار کیا گیا. ینگ جرنلسٹ ہیں. بڑا افسوس ہوا یہ جب دیکھ کے کہ ان کی خبر ملی کہ صبح ہی کہ انم شیخ کو گرفتار کر لیا گیا. دیکھیں اس ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے رائٹ ناؤ، ہم تمام لوگ وٹنس کر رہے ہیں. اس ملک میں ایسا دور پہلے بھی آ چکا ہے، ماشاء اللہ لگ چکے ہیں، لیکن ابھی رائٹ ناؤ جو ہے نا دنیا بہت آگے چلی گئی ہے. ہم اپنے ہمسایہ ملک کو دیکھ لیں تو بھارت میں وہاں کی خبر پڑھ رہا تھا کہ وہاں پر اس ٹائم مینوفیکچرنگ اور اس ٹائم جو کریٹیوٹی ہے اس کا اتنا دور ہے کہ بھارت اپنی پروڈکٹس بنا رہا ہے. اینڈ پاکستان یہاں پہ صحافیوں کو گرفتار کرنے میں، یہاں پہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن میں، یہاں پہ ریڈز میں
لگا ہوا ہے، اور یہاں پہ جو ہے صرف ایک سیاسی افراتفری چل رہی ہے، پوری قوم اس کے گرد گھوم رہی ہے، ہر دوسری جگہ پہ ڈسکشن یہ ہو رہی ہے کہ چل کیا رہا ہے اور ملک میں ہو کیا رہا ہے۔ تو ہم نے تو صرف ایک کریٹیوٹی کیا، ہم تو کنسٹرکشن، ہم نے تو صرف ایک چیز پکڑی ہوئی ہے کہ پلاٹ لینا ہے، یہاں سے بیچنا ہے۔ پاکستان کی اپنی کوئی مینوفیکچرنگ نہیں ہے، کوئی انڈسٹری نہیں ہے، اور آئندہ آتی بھی نظر بھی نہیں آ رہی۔ اس کی وجوہات یہ ہیں کہ ہم اس سیاسی چکر سے نکلیں تو اپنے لیے کچھ کریں، ہم اس سے آگے بڑھیں تو ہم کوئی انڈسٹری لگائیں، یہاں پہ ایکسپورٹس ہوں، ہمارے ملک میں زرعِ مبادلہ ہے، معیشت کا پہیہ چلے۔ ہم تو اسی پوائنٹ سے آگے نہیں جا رہے کہ ہمارے یہاں انفارچونیٹلی اکنامک اینڈ پولیٹیکل کرائسس اتنا ہے، انسٹیبلٹی اتنی ہے کہ لوگ کسی اور طرف سوچ ہی نہیں سکتے رائٹ ناؤ۔ دوسری چیز جو میں نے جو آپ کو بتائی تھی کہ پشاور میں جو ناظرین حملہ کیا تھا ریڈیو پاکستان پہ، اس میں ایک شخص جو بتایا یہ جا رہا ہے کہ جن کا تعلق تحریک انصاف سے کارکنان ہوں گے، انہوں نے جو ریڈیو پاکستان پر حملہ کیا تو اس کے بعد وہاں سے سرکاری گیٹ اٹھا کے لے گئے۔ سرکاری گیٹ اٹھا کے لے کے جانے کے بعد انہوں نے 11,000 روپے کا کباڑ میں اس سرکاری گیٹ بیچا، اس کے پیسے وصول کیے، اپنے پاس رکھے، اور اس کے بعد اس بندے کی گرفتاری ہوئی۔ جب پولیس نے گرفتاری ڈالی اور پوچھا کہ تم ویڈیو میں نظر آ رہا ہے تم گیٹ اٹھا کے لے کے گئے ہو ریڈیو پاکستان کا، وہ کہاں کیا؟ وہ کہتا ہے وہ میں نے کباڑ میں بیچ دیے 11,000 روپے میں۔ انفارچونیٹلی دس از ویری سیڈ اسٹیٹ آف افیئرز۔ اگر ہم بات کریں کہ پاکستان میں رائٹ ناؤ کیا ہو رہا ہے، اب یہ پروٹیسٹرز جو ہیں جس حد تک جا رہے ہیں، اور ایک کیوس کا جو سما ہے، کیا یہ آئندہ آنے والے دنوں میں کم ہوگا یا نہیں، یہ تو ہم آپ کو گائیڈ کرتے رہیں گے، لیکن رائٹ ناؤ یہ آئندہ 1.5-2 سال تک اس میں پاکستان کے حالات بہتر نہیں نظر آ رہے، بے شک الیکشنز ہو جائے۔ قمر زیدی کو اجازت دیجیے، فی الحال کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں ملاقات ہو۔